سامین پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کے درمیان پہلا ٹیسٹ کھیلا جا رہا ہے پاکستان نے بیٹنگ کرنا شروع کی تو پاکستان کے مجموعی سکور ایک پہ امام الحق بغیر کوئی رنس بنائے آؤٹ ہوئے اور پاکستان کے مجموعی سکور 17 پہ فخر زمان بھی 12 رنس بنا کے پبلین لوٹ گئے ہوئے مجموعی سکور 17 پہ پاکستان کے ابھی دو کھلاڑی آؤٹ ہیں اپ ٹو ڈیٹ رہنے کے لیے دوستو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اگلی ویڈیو تک لیے اجازت دیجیے اللہ حافظ